क्या आप भी महाटेट के साइंस सेक्शन को लेकर थोड़े परेशान हैं? एग्जाम का डर लग रहा है ना? तो बस अब इस डर को कामयाबी की सीढ़ी में बदलने का वक्त आ गया है। आज के इस जबरदस्त सेशन में हम डिजास्टर मैनेजमेंट यानी आफात के हुस्ने इंतजाम का मुकम्मल तज्जिया करने वाले हैं। और हाँ, एक इंतहाई अहम बात शुरू में ही बता दूं, आपकी तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में और क्विज की लिंक दोनों डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। इरशाद वहिनवाड़ की इस मास्टर क्लास में आप सबका दिल से इस्तकबाल है। चलिए पूरी तवानाई के साथ शुरू करते हैं। तो आज के इस सेशन का खाका क्या होगा? हम 3 सबसे अहम टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। पहला है जलजला यानी अर्थक्वेक्स, दूसरा है आग यानी फायर्स और तीसरा है चट्टान का खिसकना यानी लैंडस्लाइड्स और इसके साथ ही स्कूल की सलामती के इकदामात। आपके ज़हन में आ रहा होगा कि क्या इम्तिहान के लिए बस इतना पढ़ लेना काफ़ी होगा? तो यकीन मानिए, बिल्कुल। हमने मवाद को कुछ इस तरह तरतीब दिया है कि महाटेट में आने वाले सबसे हाई यील्ड सवालात यहीं से कवर हो जाएंगे। तो बस अपनी पूरी तवज्जो यहीं मरकूज रखिएगा। अच्छा, सेशन के बाकायदा आगाज से पहले मेरा आप सबसे एक सवाल है। ज़रा सोचिए, हमारी इस ज़मीन पर हर साल कितने ज़लज़ले आते होंगे? 100, 200 या शायद 1000? मैं चाहता हूं कि इससे पहले कि मैं जवाब दूं, आप सब अभी के अभी अपना अंदाज़ा कमेंट बॉक्स में लिखें। जल्दी से जाइए और टाइप कीजिए, क्योंकि अगली स्लाइड में जो जवाब आने वाला है ना, वो आपको वाकई हैरान कर देगा। और ये रहा जवाब। नेशनल अर्थक्वेक इंफॉर्मेशन सेंटर के मुताबिक हमारी ज़मीन पर हर साल तकरीबन 12,400 से लेकर 14,000 तक ज़लज़ले आते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। ये हैरानकुन आदाद-उश-शुमार साबित करते हैं कि हमारी ज़मीन मुसलसल इर्तिआश में है और इसीलिए एग्जामिनर के लिए ये टॉपिक कितना अहम हो जाता है, ये तो आप समझ ही गए होंगे। ये कोई मामूली खतरा नहीं है। अब आप यकीनन सोच रहे होंगे कि भाई इन हज़ारों ज़लज़लों को नापा कैसे जाता है? तो इसके लिए जो मशीनें इस्तेमाल होती हैं उन्हें सीस्मोग्राफ कहा जाता है। ये उफ़क़ी और अमूदी दोनों तरह के इर्तिआश को ग्राफ पर रिकॉर्ड करती हैं। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा फ़र्क है जो एग्ज़ाम में अक्सर पूछा जाता है। ज़लज़ले की शिद्दत यानी इंटेंसिटी को जिस रियाजियाती इकाई में नापा जाता है उसे रिक्टर स्केल कहते हैं। तो मशीन हुई सीस्मोग्राफ और यूनिट हुआ रिक्टर स्केल। इसे तो आप अभी ज़हन नशीन कर ही लें। कई स्टूडेंट्स ये समझते हैं कि ज़लज़ले सिर्फ कुदरती वजूहात से आते हैं, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? बिल्कुल नहीं। आतिशफ़िशां का फटना तो खैर एक कुदरती वजह है, लेकिन ज़रा इंसानी सरगर्मियों को देखिए। बड़े बड़े डैमों का बेपनाह दबाव, बेतहाशा कानकनी, ज़ेरे ज़मीन जौहरी तजुर्बात, ये सब भी ज़लज़ले के बड़े मुहर्रकात हैं। और हाँ, ज़मीन के अंदर मौजूद भाप जब बाहर निकलने की कोशिश करती है तो वो भी ज़बरदस्त अर्तियाज पैदा करती है। ये सारे पॉइंट्स बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ज़रूरी हैं। खुदा न खास्ता अगर कभी ज़लज़ला आ जाए तो हमारी बका का तरीका क्या होना चाहिए? आपने ड्रॉप इन कवर तकनीक के बारे में तो सुना होगा, यानी फ़ौरन किसी मजबूत मेज़ के नीचे छुपकर अपने सर को बचाना। और अगर आप बावर्ची खाने में हैं तो सबसे पहला काम चूल्हा बंद करना और वहाँ से दूर हट जाना है। इसके अलावा बिजली की तारों और खंभों से तो बिल्कुल ही दूर रहना है। ये छोटी छोटी बातें हंगामी सूरत हाल में लिटरली जान बचा सकती हैं। इंसान तो मेज़ के नीचे छुप जाएगा, लेकिन क्या इमारतें ऐसी बनाई जा सकती हैं जो ज़लज़ले का मुकाबला कर सकें? बिल्कुल। और यहीं से महाटेट का एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने कुछ खास कोड्स बनाए हैं। आपको ये 3 कोड्स हर हाल में याद रखने हैं। IS 456, IS 1893 और IS 13920। ये वो मखसूस तकनीकी मेयारात हैं जो किसी भी इमारत को ज़लज़ले के झटके बर्दाश्त करने के काबिल बनाते हैं। चलिए, ज़लज़ले की तो बात हो गई, अब हम अपने अगले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। ज़लज़ले के बाद दूसरी सबसे बड़ी आफत है आग। दोनों में फ़र्क क्या है? ज़लज़ला एक गैर मुतवक्के इर्तिआश है, जबकि आग एक बहुत ही तेज़ कीमियाई अमल है, यानी एक रैपिड केमिकल रिएक्शन। इससे पहले कि हम आग की मुख्तलिफ अक़साम को समझें, मैं आपको याद दिला दूं कि हमारी साइंस की तमाम मास्टर क्लासेस की मुकम्मल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। एग्जाम में टॉप करने के लिए इसे ज़रूर चेक कीजिएगा। अब ज़रा आग की क्लासिफिकेशन पर गौर करते हैं। बुनियादी तौर पर इसकी 5 किस्में होती हैं। क्लास ए यानी अलिफ दर्जे की आग, जो ठोस अशिया जैसे लकड़ी में लगती है। क्लास बी यानी माया अशिया जैसे पेट्रोल की आग। क्लास सी गैस की आग है, जैसे LPG। सबसे ख़तरनाक क्लास डी है, जो सोडियम और पोटेशियम जैसे कीमियाई मादों में लगती है।
اس پر اگر آپ نے پانی ڈالا تو سمجھیں دھماکہ طے ہے، اس لیے یہاں صرف ریت استعمال ہوتی ہے۔ اور آخر میں ہے کلاس ای، یعنی بجلی کے شارٹ سرکٹ سے لگنے والی آگ۔ اب آپ کہیں گے کہ اتنا کچھ یاد کیسے رہے گا؟ تو آپ کو ختم کرنے کا ایک بہت ہی سمپل 3 جہاتی فارمولا ہے۔ پہلا، ٹھنڈا کرنا یعنی کولنگ، جس میں پانی استعمال ہوتا ہے۔ دوسرا، آگ پر بندش لگانا یعنی اسمدرنگ، جس میں ریت یا مٹی ڈال کر آکسیجن کا راستہ بند کیا جاتا ہے۔ اور تیسرا ہے سٹارونگ، یعنی جس چیز میں آگ لگی ہے اس آتش گیر مادے کو ہی وہاں سے ہٹا دینا۔ بس یہ 3 اصول ذہن میں رکھیے، آگ کا کوئی سوال غلط نہیں ہوگا۔ آگ کے بعد ہماری تیسری بڑی آفت ہے چٹان کا کھسکنا یعنی لینڈ سلائیڈنگ۔ مسلسل بارش، جنگلات کی کٹائی یا زلزلوں کی وجہ سے پہاڑوں کی مٹی اور پتھر نیچے گرنے لگتے ہیں۔ یہ ایک چین ری ایکشن کی طرح ہے۔ اس سے ندیوں کے بہاؤ کا رخ بدل جاتا ہے، اچانک سیلاب آ جاتے ہیں، راستے بلاک ہو جاتے ہیں اور جنگلی حیات کا پورا ماحولیاتی نظام تباہ ہو جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی آفت ہے کہ پورا کا پورا انفراسٹرکچر سیکنڈز میں ختم ہو سکتا ہے۔ اب چونکہ آپ سب کل کے اساتذہ ہیں تو اسکولوں میں ان آفات سے نمٹنے کی تیاری کا علم ہونا تو لازمی ہے۔ ایک اسکول کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلان کے 6 لازمی مراحل ہوتے ہیں۔ اس میں اسکول کی بنیادی معلومات، ڈیزاسٹر کمیٹی کی تشکیل، عمارت کا پورا نقشہ اور ممکنہ خطرات کی نشاندہی شامل ہے۔ اور سب سے ضروری بات، ہر مہینے اسکول میں موک ڈرل یعنی فرضی مشق کا ہونا بے حد لازمی ہے، تاکہ ایمرجنسی میں بچوں سمیت سب کو پتا ہو کہ کیا کرنا ہے۔ اور اب جس کا آپ کو بے صبری سے انتظار تھا، حتمی امتحان، مہا ٹیٹ سوالات کا بینک۔ اب وقت آ گیا ہے آپ کے سیکھے ہوئے علم کو پرکھنے کا۔ ہم کچھ گیس کویسچنز اور کچھ پچھلے سالوں کے سوالات دیکھنے والے ہیں، تو کیا آپ تیار ہیں؟ کامنٹ باکس میں اپنے جوابات ٹائپ کرنے کے لیے بالکل ریڈی ہو جائیے، کیونکہ یہ راؤنڈ آپ کی لاجیکل ریزننگ کو ٹیسٹ کرنے والا ہے۔ یہ رہا ہمارا پہلا منطقی سوال۔ ذرا سوچئے، اگر کوئی ماہر تعمیرات کسی عمارت کے ڈیزائن میں IS 1893 اور IS 13920 کے ضوابط کا سختی سے نفاذ کر رہا ہے، تو وہ عمارت کو کس آفت سے محفوظ بنا رہا ہے؟ کامنٹ باکس میں فٹافٹ جواب لکھیں۔ جی ہاں، درست جواب ہے زلزلہ۔ ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پڑھا تھا کہ یہ کوڈز زلزلے سے مزاحمت پیدا کرنے کے لیے ہی بنائے گئے ہیں۔ دوسرا سوال تھوڑا ٹرکی ہے۔ فرض کیجیے سائنس لیب میں سوڈیم یا پوٹاشیم میں آگ لگ جائے۔ ایسے میں اگر کوئی پانی پھینک دے تو اسے جان لیوا غلطی کیوں کہا جائے گا؟ لاجک لگائیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دھاتیں کلاس ڈی کیمیکل فائر کے زمرے میں آتی ہیں۔ اگر آپ نے ان پر پانی ڈالا تو آگ بجھنے کے بجائے پانی کے ساتھ زبردست کیمیائی تعامل کر کے دھماکے سے مزید بھڑک اٹھے گی۔ یہاں صرف اور صرف ریت استعمال ہونی چاہیے۔ تیسرا گیس سوال، زلزلے کے دوران اونچی عمارتوں میں لفٹ کا استعمال سختی سے منع کیوں ہے؟ سروائیول مینول ایسا کیوں کہتا ہے؟ بہت ہی کامن سینس کی بات ہے۔ زلزلے کے دوران پاور کٹ یعنی بجلی منقطع ہو سکتی ہے اور آپ اندر پھنس سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ عمارت ہلنے سے لفٹ کی شافٹ ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، جس سے لفٹ سیدھے نیچے آ گرے گی۔ اس لیے ایسے وقت میں ہمیشہ سیڑھیوں کا استعمال ہی محفوظ ہے۔ اب آتے ہیں سیدھے پچھلے سالوں کے سوالات یعنی PYQs پر۔ پہلا سوال، بھارت میں زلزلوں پر تحقیق کون سا سرکاری ادارہ کرتا ہے؟ اس کا جواب ہے نیشنل سینٹر آف سیسمولوجی یعنی NCS۔ بہت سے لوگوں نے کامنٹ میں صحیح جواب دیا تھا، ویری گڈ۔ دوسرا سوال، زمین پر سالانہ زلزلوں کی تعداد کیا ہے؟ رینج ہے 12,400 سے لے کر 14,000 تک۔ یہ وہ حقائق ہیں جو سیدھے درسی کتاب سے اٹھائے گئے ہیں اور آپ کے نمبر پکے کراتے ہیں۔ PYQ نمبر 3، گھروں میں استعمال ہونے والی LPG گیس کی آگ کس درجے میں آتی ہے؟ جی بالکل، یہ جین درجے یعنی کلاس C کی آگ کہلاتی ہے۔ چوتھا سوال، وہ کون سی انسانی سرگرمیاں ہیں جو براہ راست لینڈ سلائیڈنگ یا چٹانیں کھسکنے کا سبب بنتی ہیں؟ تو اس کا سیدھا سا جواب ہے راستے بنانے کے لیے پہاڑوں کی کٹائی اور ڈیفورسٹیشن یعنی درختوں کا کاٹنا، جس سے زمین کی پکڑ کمزور ہو جاتی ہے۔ اور یہ رہا ہمارا 5واں اور آخری PYQ، زلزلہ پیما یعنی سیسموگراف اور ریکٹر اسکیل میں بنیادی فرق کیا ہے؟ میں نے شروع میں بھی زور دیا تھا، سیسموگراف وہ مشین یا آلہ ہے جو ارتعاش کو گراف پر ریکارڈ کرتا ہے، جبکہ ریکٹر اسکیل وہ یونٹ یا پیمائش کی اکائی ہے جس میں ہم زلزلے کی شدت کو ناپتے ہیں۔
اس چھوٹے سے فرق کو یاد رکھ کر آپ ایگزام میں اپنے قیمتی نمبر کٹنے سے بچا سکتے ہیں۔ تو سیشن کے اس اختتام پر میں آپ کے لیے ایک غور طلب سوال چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ کیا اسکولوں میں کروائی جانے والی موک ڈرل حقیقت میں جانیں بچانے کا سبب بنتی ہے، یا یہ صرف پیپر ورک اور کاغذی کارروائی تک محدود ہے؟ اس پر ذرا دن سے غور کیجیے گا اور اپنے خیالات کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو آج کا یہ تجزیاتی سیشن پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، یوٹیوب چینل ارشاد ون وارڈ کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ ڈسکرپشن میں دیے گئے نوٹس اور کوئز کو ضرور سالو کریں۔ اگلی بار ایک نئے اور زبردست ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔